बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मदद मोमिनीन करम, आज शब है 28 सफ़र अल मुज़फ़्फ़र की और आज शब शहादत है हमारे आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और साथ ही उनके बेटे उनके नवासे मौला इमाम हसन अल मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। तो आज की इस शहादत के हवाले से ही मैं एक अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की मुसाहिब की मजलिस आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। इसके अंदर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत तकरीबन मुकम्मल ही बयान कर रही हैं। इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी लम्हात बहुत ही डिटेल के साथ बयान किए हैं कि जहाँ पर सहाबा कराम और उनकी अज़वाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत करने के लिए आए, तो वहाँ से लेकर मैंने तकरीबन शहादत तक का मुकम्मल वाक़या जो इस मजलिस के क्लिप के अंदर मैंने था वो सारा ऐड कर दिया। बाकी जो रह गया है, जो इससे पहले के वाक़यात हैं, वो इंशाल्लाह मैं आने वाली मजालिस में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। सो चलें आज की इस मुसाहिब की मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. हाँ, जब इत्तिला हुई मजमा बहुत है, आज इजाजत मिली है कि नबी की इयादत के लिए सब अंदर आ सकते हैं। पर्दे डाल दिए गए, जितनी औरतें इयादत को आईं वो पर्दे के पीछे हैं। पूरा मदीना अंसार की बीबियां उमड़ी हुई हैं, अपने पैगंबर की इयादत को आई हैं। जहां अज़वाज तशरीफ फरमा, जहां बेटी तशरीफ फरमा, वहां सब आ रही हैं इयादत के लिए। ये बीच में पर्दा है, इस तरफ तमाम मर्द हैं, सारे असहाब बैठे हैं। बिस्तर पर तशरीफ फरमा, एक बार हुक्म दिया गौ तकिए लगाए जाएं। 8 तकिए की गई, मुझे उठा के बिठाओ। पैगंबर उठ के बैठे। ये हफ्ते का पहला दिन था जिस दिन उठकर बैठे, वरना जिस दिन से अलील हुए थे उठ के नहीं बैठे थे। कहा मुझे बिठाओ, सहारा दिया। रावी कहता हमने देखा कि पीछे अली आए, पुश्ते पैगंबर को अपने सीने पे लिया और टेक नबी ने अली के सीने पर किया। गोया अली का सीना था, नबी अली पे तकिया किए हुए थे। मैं आखिरी लम्हे पैगंबर के पढ़ रहा हूं, पूरी लाइफ मैंने सुना दिया। वो हिस्से सुनाए जो आप सुन नहीं पाते, इसलिए आपको तकरीर अलग लग रही होगी। जाकरीन आयतें पढ़ के जो किस्से बदरोहद के सुना देते हैं वो सब आपको याद है। मैंने जो सुनाया आपको कुछ याद नहीं था, इसलिए आप चुप बैठे रहे, कहानी की तरह सुनते रहे। मुझे कोई शिकवा नहीं है, मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की। मैं खुश हूं कि मैं शागिर्देज में कुछ पढ़ के जा रहा हूं, रिकॉर्ड में महफूज है। आने वाली सदियों में तकरीर बताएगी क्या कहा था। अभी आपको कुछ पता नहीं मैंने क्या कहा, आप बेहोश हैं। अली के सीने पे तकिया किया, सब की शक्लें देखी। का मैं ये चाहता हूं कि मेरे बाद तुम गुमराह न हो जाओ। लाओ तुम्हारे लिए एक नविश्ता लिख दूं, मुझको कागज दो, कलम दो, दवा दो। एक बार शोर उठा, शोर उठा, आवाज आई, क्या कह रहे हैं? फिर देखा, मैं तुम में 2 गरा कद्र चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक कुरान, एक इतरत। ये आपस में जुदा नहीं होंगे। दोनों उंगलियों को मिला के असाब की तरफ इशारा किया, कहा ये दोनों इस तरह साथ हैं, ये कभी जुदा नहीं होंगे। यहां तक के हौज़े कौसर पर ये दोनों मेरे पास साथ साथ आएंगे, इनमें जुदाई नहीं। तुम्हारी हिदायत के लिए 2 चीजें छोड़ रहा हूं। आवाज आई, किताबे खुदा हमारे लिए काफी है। इस बात पे कहा कलम और कागज लाओ ताकि मैं नविश्ता लिख दूं। फिर आवाज आई, बीमारी है, बीमारी है। यूं ही लिखा है बुखारी ने, और एक जगह नहीं। बुखारी बादे किताबे बारी। सुन्नियों के तमाम उलमा सजदा करते हैं बुखारी पे। 7 जगह यह वाकया बुखारी में लिखा है। देखना है तो हाशिम गर्देजी साहब के पास चले जाइएगा, दिखा देंगे। गुलदस्ता उनके पास है। तलखीस 7 हदीसें एक जगह कर दी गई हैं। 7 मकाम पे लिखा है कि यह जुमला कहा गया,
ہزیان ہو گیا ہے، اس عرب کے بوڑھے پاگل کو ہزیان ہو گیا ہے، دیوانہ ہے یہ جسے ہزیان ہوا ہے، یہ غلط باتیں کر رہا ہے، بیماری میں بڑبڑا رہا ہے۔ یہ ہے ختم نبوت، اس پہ ہے مسلمانوں کو ناز، روایت مستند ہے، لکھی ہوئی ہے۔ ایک بار نبی نے کہا کیا ہیں یہ باتیں؟ کچھ لوگ غصے میں اٹھے، توہین رسالت ہوئی، دونوں طرف کے لوگ آستینیں چڑھا کے مار پیٹ شروع ہو گئی۔ پیغمبر کے سامنے جہاں آیتیں اتر چکی، پیغمبر کی آواز پہ آواز بلند نہ کرو، پیغمبر کے سامنے کوئی جملہ مت کہو، بے ادبی نہ کرو۔ سورہ حجرات بھی ہے، سورہ فرقان بھی ہے، آیتوں کے بعد قرآن کافی کہنے کے بعد پیغمبر کے سامنے جھگڑا ہوا۔ طبری نے لکھا، طبقات ابن سعد نے لکھا، یعقوبی نے لکھا، مسعودی نے لکھا، بخاری نے لکھا، مسلم نے لکھا، ترمذی نے لکھا کہ جھگڑا ہوا پیغمبر کے گھر میں ہوا، اور پیغمبر نے کہا نبی کے سامنے جھگڑا مناسب نہیں، یہاں سے اٹھ جاؤ، نکل جاؤ، اٹھ جاؤ یہاں سے تم لوگ۔ یہ ہے آخری لمحات، یہ ہے امت، اور یہ ہے ہمارا آپ کا نبی، مظلوم گیا ہے زمانے سے نبی، مظلوم ہے نبی، سب کچھ دے کے عطا کر کے چاہنے والوں سے یہ سن رہا ہے کہ کیا کہا جا رہا ہے۔ پردے سے رونے کا غل اٹھا، آوازیں آئیں، جو کچھ نبی کہہ رہے ہیں تم اس کو پورا کیوں نہیں کرتے، کیوں نہیں دیتے قلم اور کاغذ؟ آج مسلمانوں کی تاریخیں پوچھ رہی ہیں مسلمانوں سے، کیوں قلم اور کاغذ نہیں دیا گیا، کیوں نہیں دیا گیا؟ قرآن نے آواز دی، نون والقلم وما یسطرون، ربک بمجنون، اپنے رب کی نعمت کے سبب سے آپ دیوانے نہیں ہیں، آپ مجنون نہیں ہیں، قلم کی قسم، کاغذ کی قسم، دوات کی قسم، ہم نے آپ پہ نعمتیں نازل کی۔ کہا جانے والا تھا اس لیے آیتیں پہلے آ گئیں، دفاع میں سورہ نون والقلم اللہ نے پہلے اتار دیا، گویا تحریر پہ جھگڑا ہوگا اور ہوا۔ اٹھ جاؤ یہاں سے، جب اٹھائی دیے گئے اور جو کہنا تھا وہ کہہ چکے، اب کیوں آئیں گے؟ اب واپس کیوں آئیں گے؟ اب کیا منہ لے کے آئیں گے؟ اب کیا کرنے آئیں گے؟ نبی تو ناراض ہو چکا، اب کیا کرنے آئیں گے؟ جہاں جانا تھا چلے گئے۔ بی بی نے خطبہ فدق میں کہا، پردے کے پیچھے سے آواز دی شیطان نے، تم اس کی پہلی آواز پہ دوڑتے چلے گئے، وہ آگے چلا تم پیچھے چلے۔ ہوا ایسا ہی، پردے کے پیچھے سے کسی نے آواز دی تھی باہر آ جاؤ۔ کیا ہوا؟ وہاں جھگڑا کر رہے ہیں انصار خلافت کا، اور وہی وقت تھا کہ ایک بار علی کو آواز تھی، جانے والے جا چکے، مدینے میں جھگڑے ہو رہے ہیں، لیکن محلے بنی ہاشم میں سناٹا، ایسا لگتا ہے خاک اڑ رہی۔ یہ تو فرش کا عالم تھا، اور عرش کا عالم سناؤ۔ ایک بار ملائے اعلیٰ میں پروردگار کی آواز آئی، اے میرے ملائکہ مقربین جنت کو سجا دو، میرا محبوب آنے والا۔ تمام حوریں در جنت پر آ کے کھڑی ہو جائیں، فرشتوں سے کہو سجدے روک دیں، رکوع روک دیں، تسبیح روک دیں، محمد آ رہے ہیں۔ عرش کے ہر حصے پر ملائکہ استقبال کو کھڑے ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد جہنم کے فرشتوں کو حکم پہنچا، اے میرے ملائکہ آج جہنم کو بجھا دو، محمد آ رہے ہیں، رحمت آ رہی ہے، عرش پہ میرا محبوب آ رہا ہے۔ رو رو شہادت ہے نبی کی، وفات نہیں ہے۔ تم ماتم نہیں کرو گے تو محمد کا ماتم کون کرے گا؟ اور تم محمد کا ماتم کیوں کرو؟ اس لیے کہ بیٹی نے اتنا ماتم کیا کہ ماتم کرتے کرتے باپ کا مر گئی بیٹی۔ میں شہادت پڑھ رہا ہوں، شاید پہلی بار تم شہادت سنو۔
ابن عباس سے روایت ہے اور صحیح مسلم نے لکھا، بخاری کے بعد مسلم ہے، کالے رنگ کی ایک دوا لائی گئی، نبی کی حالت خراب ہے اس لیے یہ دوا دی جائے۔ جیسے ہی وہ دوا آئی نبی نے کہا خبردار، اللہ کے نبی کو کسی دوا کی ضرورت نہیں، یہ دوا مجھے نہ پلائی جائے۔ مسلم پڑھ لیجئے، صحیح مسلم، یہ دوا مجھے نہ پلائی جائے۔ نبی کو غشی طاری ہوئی، وہ دوا نبی کے منہ میں ڈال دی گئی۔ جب ہوش میں آئے تو شیشی کو دیکھا خالی ہو چکی تھی، کہا یہ دوا مجھے کس نے پلائی، میرے حکم کے خلاف کس نے پلائی؟ کہ فلاں فلاں فلاں، اتنے عورت اتنے مرد، کہ یہ دوا جتنی بچی ہے تھوڑی سی، اس کا ایک ایک قطرہ تم سب لوگ پیو۔ سر جھکا کے سب اٹھ کے چلے گئے، یہاں بھی حکم پیغمبر نہیں مانا۔ اب سمجھ گئے یہ دوا کیا ہے؟ پی لیتے نا، محبت کرنے والا تو دعویٰ کرے محمد کہتے اگر کہ زہر پی لو تو زہر پی لیتے اگر محبت تھی۔ اور اب صحیح بخاری لکھتی کہ اس دوا کے بعد یہ عالم ہوا کہ کبھی اٹھتے تھے کبھی بیٹھتے تھے، کبھی کروٹ بدلتے تھے اور بس ایک جملہ کہتے تھے، میرے کلیجے میں آگ لگی ہوئی ہے، اے فاطمہ میرا کلیجہ جل رہا ہے، اے بیٹا میرا کلیجہ جل رہا ہے، علی مجھے سنبھالو میرا کلیجہ۔ اور جیسے جیسے محمد تڑپتے دونوں بچے آ کے نانا سے لپٹ جاتے اور شانے میں حسن اور حسین کو لپٹا لیتے، کہتے فاطمہ بچے لپٹتے ہیں تو سکون ملتا۔ اس کے بعد بخاری کی روایت کہ پانی لاؤ، پانی، میرے جسم میں پانی ڈالو، میرے جسم میں آگ لگی ہوئی ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ کہتی ہیں 9 مشکیں پانی منگا کے محمد پہ ڈالا گیا، 9 مشکیں، بخاری اور مسلم کی روایت 9 مشکیں ڈالی گئیں، اور اس کے بعد کہا آگ نہیں بجھ رہی، میرے جسم میں آگ لگی ہے۔ کیا پلا دیا امت والو؟ یہ کون سی دوا تھی کہ آرام سے محمد کو جانے بھی نہیں دیا؟ کیا عالم بیٹی کا ہوگا، چاہنے والی بیٹی کیسے تڑپ رہی ہوگی؟ اتنی بے قرار تھیں کہ جب علی ہٹتے نبی کے پاس سے تو زہرا آ جاتی، سر کو اٹھا کے اپنے بابا کے سر کو اٹھا کے زانوں پہ رکھ لیتی، بیٹھی ہوئی ہے، چہرے کو دیکھ رہی، چہرے کی زردی کو دیکھ رہی، آنکھیں بند ہیں، کبھی غشی طاری ہوتی کبھی آنکھیں کھول دیتے ہیں۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ دروازے پہ دستک ہوئی، اے محمد کے گھرانے والوں، اے آل محمد، ہمیں اذن دو کہ ہم اندر آئیں۔ بابا کی طبیعت ناساز ہے، پھر کسی وقت آنا، سناٹا چھا گیا، پھر آواز آئی تمہارا اذن ہو تو ہم اندر آئیں۔ کہہ دیا نا کہ بابا پہ غشی طاری ہے، آنے والے پھر آنا۔ تیسری بار پھر آواز آئی تم اجازت دو تو ہم اندر آئیں۔ اب فاطمہ نے جواب نہیں دیا، آنسو چلے، چہرہ محمد پہ گرے، آنکھ کھولی کا بیٹا میں زندہ ہوں، اتنا کیوں رو رہی ہو؟ میں زندہ ہوں۔ کہا بابا کبھی ایسا ہوا نہیں کہ دروازے پہ کوئی آیا ہو، فاطمہ نے منع کیا ہو اور اس نے اصرار کیا ہو، میں منع کر رہی ہوں، وہ آنا چاہتا ہے۔ کہا فاطمہ وہ اصرار اس لیے کر رہا ہے کہ وہ آ کے رہے گا، وہ اللہ کا پیغامبر ہے، وہ ملک الموت ہے، وہ سلامی کے لیے آیا ہے، جب تک تم اجازت نہیں دو گی وہ گھر میں نہیں آ سکتا۔ فاطمہ اس کو اذن دے دو، وہ کوئی اور نہیں اسرائیل ہے، وہ استقبال کی خبر دینے آئے، وہ اللہ کا پیغام لائے۔ اب تو آنسو رکے ہی نہیں فاطمہ کے۔ کچھ دیر کے بعد آواز دی حسن اور حسین کو میرے پاس لاؤ۔
فاطمہ میرے بچوں کو میرے پاس بلاؤ۔ ام سلمہ دونوں بچوں کو لے کر آئیں، ایک کو ام سلمہ گود میں لیے تھی، ایک کو فضہ گود میں لیے تھی، پہلو میں بچے بٹھا دیے گئے۔ ایک بار حسن کو دیکھا، کہا میرے بیٹے قریب آؤ، اپنے ہونٹ میرے ہونٹ پہ رکھ دو۔ حسن نے رسول کے ہونٹوں پہ اپنے ہونٹ رکھے اور چوم کر کہا میرے لال تیرا کلیجہ یہیں سے بہے گا، تجھے زہر دیا جائے گا، تیرا جسم سبز ہو جائے گا۔ حسین ذرا میرے قریب آ۔ حسین قریب آئے، اپنے دونوں کانپتے ہاتھ اٹھائے، حسین کا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑا اور کہا حسین میں دیکھ رہا ہوں تیرا یہ سر کٹ کے دربار میں پیش کیا جا رہا ہے، تیری بہن کے سامنے تیرا کٹا سر پیش میں دیکھ رہا ہوں۔ جا رہے تھے اور حسین کے مصائب پڑھ رہے تھے، گویا کربلا کی مجلس پڑھ رہے تھے۔ کچھ دیر کے بعد آواز تھی، کہا علی کو بلاؤ، میرے بھائی کو بلاؤ، میرے بھائی کو بلاؤ۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ علی آئے، کہا ذرا جھکو۔ علی جھکے، چادر ہٹائی، کہا اپنا سر میرے سینے پہ رکھ دو۔ علی نے محمد کے سینے پہ سر رکھ دیا، اوپر سے چادر ڈالی۔ جانے بھائیوں میں کیا بات ہوئی، یہی کہا ہوگا جلتا ہوا دروازہ گرے تلوار نہ اٹھانا، گلے میں رسی بندے تلوار نہ اٹھانا۔ محمد بھی رو رہے، علی بھی رو رہے، اور ایک بار کہا علی اب مجھ کو سنبھال لو۔ علی پھر پشت پہ آئے، سہارا دیا، سر کو اٹھا کے اپنے سینے سے لگا لیا۔ بس وہی وقت تھا کہ کچھ پڑھتے ہوئے علی نے دیکھا، آواز تھی، کہا پروردگار تیری لقا کے لیے محمد تیرے پاس آ رہا ہے۔ یہ کہہ کر آنکھیں بند کی، علی پھوٹ پھوٹ کے روئے، بھائی کے چہرے پہ بھائی نے رکھ دیا۔ علی کو وہ بچپن یاد آیا، سینے پہ سلانا یاد آیا، بچپن میں محمد کے سینے پر تھے، آج محمد علی کے سینے پہ تھے۔ چادر محمد پہ ڈال دی، فاطمہ کے بین کی آواز آئی، بچے آ کے نانا کی لاش سے لپٹ گئے۔ ایک طرف حسن رو رہے تھے، ایک طرف حسین رو رہے تھے۔ فاطمہ زہرا کے رونے کی آواز آئی، تو تمام بنی ہاشم کی عورتوں کے رونے کی آواز آئی۔ یہاں لاشا پڑا تھا، وہاں تلواریں کھچی ہوئی تھی، علی یہاں لاشا دیکھ رہے تھے، آل محمد رو رہے تھے، وہاں تلواریں لہرا رہی تھیں۔ جانے والے چلے گئے، علی نے غسل کا سامان کیا، جیسی وصیت تھی، کہا تھا علی میں خود مرتا جاؤں گا، میں خود مرتا جاؤں گا، جبریل سلسبیل کا پانی لائیں گے، جنت کا کافور آئے گا، اس طرح کفن پہنانا، میرے جنازے کو تیار کرنا، جنازہ تیار کر کے سب سے پہلے میرے جنازے کی نماز پڑھنا، فاطمہ کو پیچھے رکھنا، حسن اور حسین کو پیچھے رکھنا، اور اس نماز میں کسی کو نہ بلانا۔ معصوم کی نماز جنازہ صرف معصوم پڑھیں، کوئی نہ پڑھائے نہ کوئی پڑھے۔ حجرے میں صرف علی نے، فاطمہ نے، حسن نے، حسین نے نبی کی نماز جنازہ پڑھی۔ اس کے بعد علی نے دونوں ہاتھوں پر نبی کے جنازے کو اٹھایا اور ایک بار بلند کرنا شروع کیا کہ پروردگار تیری امانت علی تیرے سامنے پیش کرتا ہے۔ یہ کہہ کر قبر میں نبی کو لے کے اترے، قبر میں نبی کا جنازہ رکھا، جہاں نبی کو رکھا تھا وہیں سے اٹھے، جہاں آفتاب رسالت غروب ہوا وہاں سے آفتاب امامت طلوع ہوا۔ قرآن میں آواز تھی وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ، یہ ہے ستارے کے اترنے کی جگہ۔ یہ قبر نبی کا ذکر تھا۔ قبر علی نے بنائی، مٹی قبر پہ ڈالی، اور جیسے کبھی بچپن میں سینے پہ لپٹ کے سو جاتے تھے اس طرح قبر سے لپٹ گئے، اتنا روئے کہ قبر کی مٹی بھیگ گئی۔
फातिमा ज़हरा के रोने की सदा थी, बच्चों के रोने की सदा थी। कौन था? फातिमा ज़हरा ने शिकवा किया, इतनी बड़ी उम्मत थी, अगर एक एक करके सब आते दरवाजे पर कहते कि तुम यतीम हो गई, हम तुम्हारे बाप का पुरसा देने आए। लो मैंने तकरीर खत्म की, अब जितना चाहे रो लो। अगर मदीने में फातिमा ज़हरा को उनके बाप का पुरसा उम्मत दे देती तो खुदा की कसम करबला में सकीना के बाप का पुरसा दिया जाता। हाँ, पुरसा हुआ मदीने में, पुरसा हुआ। पुरसा इस तरह हुआ कि बाप का पुरसा देने बेटी के पास आए, आग लेकर आए, दरवाजा जलाने आए। हो गई ताज़ियत मोहम्मद की। फातिमा, हम ताज़ियत अदा करने आए हैं, हम तुम्हारा घर जलाने आए हैं। तो फिर करबला वालों ने किसकी ताज़ी की? ज़ैनब, हम पुरसा देने आए हैं। सैयद सज्जाद, हम पुरसा देने आए हैं। सकीना, हम ताज़ियत करने आए हैं। सबके हाथों में मिशलें थी, आगे आगे शिमर था, मिशलों से एक एक खैमा जलाता जाता था, एक एक खैमा जलाता जाता था। खैमे तेज आंधी में जलते जाते थे, आंधी तेज चल रही थी, आग तेज होती जा रही थी, एक खेमे से दूसरे खेमे में आग लगती जा रही थी। बस जला लिया खेमा, अब वापस चले जाओ, अब वापस चले जाओ। मगर रावी कोई और नहीं है, इस्मत माँ बीबी हुसैन की बेटी फातिमा कुबरा रावी है। कहती है जब करबला की जमीन हिलने लगी तो हम दर खैमा पे आ गए। हमने अपने आँख से बाबा का कटते हुए सर देखा, हमने अपनी आँख से बाबा का लाशा पामाल होते देखा, और हम ये सोच रहे थे अब क्या होगा कि हमने देखा तेज दौड़ते हुए घोड़े हमारे खैमों की तरफ आ रहे थे और सबके हाथ में मिशलें थी। ये ताज़ियत हो रही है मदीने में, नबी की ताज़ियत, यहाँ हुसैन की ताज़ियत। वो नाना है, ये नवासा है। फातिमा कुबरा कहती हैं कि वो सवार खैमों की तरफ बढ़े, खैमों को जलाना शुरू किया, और एक बार एक घोड़े सवार आगे बढ़ा। मैं डर गई कि क्या मुझे नेज़ा मारेगा, कि मैंने ये देखा कि नेज़े की अनी से मेरी चादर को उठाना शुरू किया। मैं दौड़ी कि मैं फुफी के दामन में छुप जाऊं, तो एक ने दौड़कर मेरी पुश्त पे नेज़ा मारा, मैं मुंह के बल गिर गई, फिर मुझे होश ना रहा। बेटी हुसैन की बयान कर रही है, करबला बयान कर रही है फातिमा कुबरा का, फिर मुझे होश ना रहा। लेकिन कुछ देर के बाद जब मुझे होश आया तो मैंने ये देखा मेरा सर फूफी के जानू पर है। मैंने एक बार आंखें खोल के कहा फूफी अम्मा मेरे सर पे चादर नहीं है, फूफी अम्मा मुझे चादर दीजिए तो मैं उठूं। का बेटा बेटा चादरें लुट गई, चादरें लुट चुकी, किसी के सर पे चादर नहीं है। फातिमा कुबरा किसी के सर पे चादर नहीं है। कैसे गुजरी रात, मैं क्या बताऊं रात कैसे गुजरी। लेकिन यही फातिमा कुबरा सोगना में करबला में ईरान का मक्तल है। रावी है कि जब 11 मुहर्रम की सुबह आई तो नाके लाए गए ताकि हमको नाकों पे सवार किया जाए, लेकिन हमको गुजारा गया मक्तल की राह से, जहां लाशें पड़े थे, जहां हमारे भाइयों के लाशें थे, जहां बाबा के लाश थी, जहां चचा के लाशें थे, उस तरफ से गुजारा गया। हमको नहीं मालूम था कि मक्तल में क्या होगा। जब सारी बीबियां मक्तल में पहुंची तो उस वक्त उमर साद ने यह हुक्म दिया कि इस वक्त सारी लाशों के सर काटे जाएं। तलवारें खिंच गईं लाशों की तरफ, तलवारें ले लेकर कातिल बढ़े ताकि सबके सर काटे जाएं। जब सर कटने लगे तो एक एक बीबी अपने वारिस पे गिर के कहती थी मेरे बच्चे का सर न काटो, मेरे बच्चे का सर न काटो। कहते हैं उस वक्त उम्मे लैला ने अपने आप को अली अकबर पे गिरा दिया, गर्दन पे गर्दन रख दी, कब मेरा सर काट ले। शबी है नबी का सर न काट, मोहम्मद की शबी का सर न काट। परवरदिगार इस इबादत को कबूल फरमा।